बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं पाकिस्तान से आपका होस्ट मोहम्मद वकास। जितने भी बहन भाई देख रहे हैं चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी ठोक दें, ये आपसे रिक्वेस्ट है। तो चलते हैं नाज़रीन अपने टॉपिक की तरफ। तो आज का जो टॉपिक है वो है जलील शर्कपुरी साहब का, यानी जलील शर्कपुरी साहब जिनका शर्कपुर से ताल्लुक है। और ये शर्कपुर जो वहाँ पर एक दरबार है, उसके कोई ये ओहदेदार भी हैं, पता नहीं सजादा नशीन है, गद्दी नशीन है, ये क्या है, इनका इस तरह से ताल्लुक है। ये पहले नून लीग की गोद में खेलते रहे किसी दौर में जब उनका इक़्तिदार था, यानी इनको इक़्तिदार से, इसको सिर्फ इक़्तिदार से नवाजा जाए और कुछ किया जाए ना किया जाए, सिर्फ इनको हुकूमत दे दें, पैसों का लालच दे दें, तो ये क्या करेंगे कि आपको सपोर्ट भी करेंगे, आपको वोट भी देंगे, आपके साथ जो है ना वो सब कुछ करेंगे। जब आप इनको इस तरह से नहीं करेंगे तो फिर ये ना आपको वोट देंगे ना कुछ करेंगे। ये इस जलील शर्कपुरी साहब का जो ना वो करैक्टर है, वो किरदार है। तो यहाँ पर जलील शर्कपुरी साहब ने कल जो है ना वो एक कॉन्फ्रेंस की, और इस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने क्या किया कि उन्होंने तहरीक-ए-लबैक पाकिस्तान के खिलाफ, क्योंकि ये कॉन्फ्रेंस जब आप किसी के खिलाफ करते हैं, किसी का साथ देते हैं, तो यकीनन दूसरी पार्टी के वो चीज़ अंगेंस्ट जाती है, वो खिलाफ जाती है। बहुत से लोग कहेंगे कि नहीं इस तरह से नहीं, इस तरह से तो है। यानी यही बंदा आज से चंद दिन पहले बड़ी बड़ी बातें करता हुआ सामने आता था कि यार देखिए मैं जो है ना वो इत्तेहाद करवा रहा हूँ, लोगों को इकट्ठा कर रहा हूँ, अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब से भी मुलाकात कर रहा हूँ, फलां कर रहा हूँ, धमका कर रहा हूँ, बड़ी बड़ी बातें, बड़ी बड़ी बड़के मारता। क्यों? क्योंकि ये खुद कमान संभालना चाहिए। ये कहता था कि मुझे किसी तरह से ये इत्तेहाद बने और इत्तेहाद बनकर जो है ना वो सामने आए और उसको लीड मैं करूं और सब कुछ जो है ना वो करके फिर तहरीक इंसाफ के साथ जो है ना वो हम इलाहा कर, ये इसका ख्याल था। दूसरी तरफ से वो साहबजादे इफ्तिखार हसन साहब जो थे सिवागी साहब, उनका भी आप लोगों ने देखा कि नाम सामने आया बीच में। वो भी काफ़ी जो थे वो भाग दौड़ कर रहे थे और भाग दौड़ के ज़रिए वो चाहते थे कि मैं भी इसमें कोई इत्तेहाद बनवाऊँ और अपने लिए कोई वजारत की कुर्सी ढूंढूं। सीधी मैं बात कर रहा हूँ, क्योंकि वो भी यही चाहते थे कि अगर मैं इनको इत्तेहाद कराने में कामयाब हो जाता हूँ तो वो भी, उनके पीछे भी एस्टेब्लिशमेंट खड़ी थी कि इनको आप इकट्ठा करें, सब कुछ करें। इससे क्या होगा, जब आप इकट्ठा कर लेंगे तो आपको हमने एक आध सीट दे देनी है और आप नेक्स्ट इनको इकट्ठा करके आगे जिस तरफ हम कहेंगे आपने उस हुकूमत का हिस्सा भी बन जाना। ये साहब हसन साहब ने जो भाग दौड़ की थी उसके पीछे भी एस्टेब्लिशमेंट थी, लेकिन अब वो भी कहीं गुम हो गए, सामने नजर नहीं आ रहे, पता नहीं वो कहाँ चले गए। वो भी सामने मैदान में आए और आकर अपना अब जो है वो किरदार अदा करें, इलेक्शन में भी हिस्सा लें। हाँ, अगर वो इस मरतबा जीत जाते हैं तो वजारत जो है ना वो मिल जाएगी। यानी आप अपने बलबूते पर, अपनी जदोजहद पर, अपनी मेहनत पर जो है वो वजारत मिले, सब काम करें। आप दूसरों की तरफ ना देखें। जो लोग आपको इस्तेमाल करना चाहते हैं या इस्तेमाल करें, आप उनको साइड पे रखें, बल्कि आप अपना काम करें और अपना काम करके दिखाएं कि इस तरह से हम आवाम के अंदर जो है वो मजबूत होंगे। आप किसी के मोहरे ना बने। यानी आपको कल को कोई कहे कि आप इसके खिलाफ जाएं, आप उसके खिलाफ चले जाएं। जैसे इसी जलील शर्कपुरी साहब का एस्टेब्लिशमेंट ने कहा कि आप नून लीग के खिलाफ कॉन्फ्रेंस करें, तो उसने नून लीग के खिलाफ कॉन्फ्रेंस कर दी और नून लीग को जो पंजाब असम्बली का वोट हुआ उसमें वोट भी नहीं दिया जब ये करारदाद आई। और उसके बाद दोबारा ये तहरीक इंसाफ की गोद में आ गया। फिर तहरीक इंसाफ से इसने ऐलान किया कि वो अब तहरीक इंसाफ से भी लातल्की का ऐलान कराए। फिर इसने तहरीक इंसाफ को भी क्या किया कि छोड़ दिया। फिर यहाँ से होते होते अब इसने कल कॉन्फ्रेंस की और ये खुद इसको तहरीक-ए-लबैक पाकिस्तान ने भी यही बात की थी कि आप डायरेक्ट जो हैं वो हमारी जमात के अंदर शमूलियत इख्तियार कर लें। आपने नून लीग के अंदर भी शमूलियत इख्तियार की, आपने तहरीक इंसाफ के अंदर भी शमूलियत इख्तियार की, आप अब तहरीक-ए-लबैक पाकिस्तान के अंदर भी शमूलियत इख्तियार करें। ये तहरीक-ए-लबैक पाकिस्तान आपको क्या कर रही है, आपको दावत दे रही है, आप यहाँ पर आ जाएं। लेकिन इसने आने से इनकार किया, जिसका नतीजा क्या हुआ वो आपकी आंखों के सामने है कि कल वो बैठ गया और वहां पर इसने खुद, यानी इसकी ख्वाहिश थी कि ये तहरीक इंसाफ के प्लेटफॉर्म से इलेक्शन लड़े। इदारों का दबाव था, डंडा था, और उस डंडे को इन्होंने बर्दाश्त करने से इनकार किया। उसका नतीजा ये हुआ
کہ یہ خود الیکشن سے دستبردار ہو گئے اور انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ خود اس مرتبہ وہ الیکشن میں حصہ نہیں لیں گے بلکہ یہ کسی کو سپورٹ کریں گے۔ اور اس طرح انہوں نے کل تحریک انصاف کے شیخ پورہ کے اندر جو کینڈیڈیٹ تھے ان کے حق میں کانفرنس کی اور یہ کہا کہ میری جتنی بھی حمایت ہے یا سپورٹ ہے یا میرے جو جتنے چاہنے والے ہیں وہ آپ ووٹ کس کو ڈالیں گے؟ وہ ووٹ ڈالیں گے تحریک انصاف کے اس کینڈیڈیٹ کو، یعنی وہ بھی ایک آزاد حیثیت سے الیکشن میں کیا کر رہے ہیں، حصہ لے رہے ہیں، آزاد حیثیت میں الیکشن فائٹ کر رہے ہیں۔ تو اس کے بعد ناظرین شیخ پورہ کے اندر جو جلیل شرک پوری صاحب نے یہ کیا، اس سے تحریک لبیک پاکستان کو نقصان کیا ہوگا؟ صاف بات ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کے جو نائب امیر ہیں سید ظہیر حسن شاہ صاحب، ان کا تعلق بھی کہاں سے ہے؟ اسی شیخ پورہ سے ہے۔ اور شیخ پورہ کے اندر انہوں نے پچھلی مرتبہ یعنی جو 2018 کے اندر الیکشن ہوا تھا بہت بڑی تعداد میں انہوں نے ووٹ حاصل کیا، تو اسی شیخ پورہ سے جب یہ ضمنی الیکشن ہوا تھا، جب یہ عدم اعتماد کی تحریک آئی تھی اور اس میں جو پی ٹی آئی کے لوگ تھے انہوں نے انگیسٹ ووٹ ڈالا تھا اپنی پارٹی کے آئین کے منشور کے، تو الیکشن کمیشن نے ان کو نائل قرار دیا، تو دوبارہ یہاں پر الیکشن ہوئے تھے، تو یہاں پر بھی تحریک لبیک پاکستان نے تقریباً 20,000 کے قریب ووٹ حاصل کیے تھے اسی حلقے سے۔ تو یہاں پر تحریک لبیک پاکستان کے ووٹ کو ہی ڈیمیج کیا گیا ہے، توڑا گیا ہے، اور توڑ کر کیا کیا گیا ہے کہ توڑنے کے لیے اسی جلیل شرک پوری صاحب کو لانچ کیا گیا، اور اس میں وہ ایک مورے کا جو ہے نا وہ کردار ادا کرے، اور ان کا جو سر تھا وہ تھوڑا جھکا ہوا تھا۔ کیوں جھکا ہوا تھا؟ کیونکہ وہ ایک جھوٹ کا ساتھ دے رہے تھے، وہ ایک فریب کا ساتھ دے رہے تھے۔ اور جب تحریک لبیک پاکستان کے لوگ گرفتار تھے تو یہ اس وقت آئے ہوئے تھے اور کافی جو تھے وہ کام بھی کر رہے تھے کہ ہم نے اس طرح سے یہ معاملہ طے کروانے، اس طرح سے کروانے ہیں، یہ کافی بھاگ دوڑ کر رہا تھا، یعنی اپنے نمبر بنا رہا تھا۔ اب اس کی جو حیثیت ہے وہ سامنے آ گئی۔ یہاں پر ناظرین شیخ پورہ کے اندر باقی حلقوں کو آپ میں زیادہ نہیں جانتا، لیکن جہاں پر سید ظہیر حسن شاہ صاحب یعنی جو نائب امیر ہیں تحریک لبیک پاکستان کے وہ فائٹ کر رہے ہیں، وہاں پر ان کی جو جیت ہے وہ 100% یقینی ہے، 100%۔ تو اس وجہ سے جو شیخ پورہ کے تحریک انصاف کے حامی ہیں یا حمایتی ہیں وہ کیا کریں کہ اس سیٹ کو روکنے کے لیے وہ ایک اتحاد بنا رہے ہیں، باغ دوڑ کر رہے ہیں، جو وہاں پر لوگ ہیں ان کو اکٹھا کریں گے، کسی طرح سے اس سید ظہیر الحسن شاہ صاحب کا جو ایسا سمجھ لیں کہ ووٹ ہے اس کو توڑا جائے، جو اس کی سپورٹ ہے اس کو توڑا جائے اور ان کو اسمبلی تک نہ پہنچنے دیا جائے۔ اور یہ جلیل شرک پوری صاحب کے پاس گئے اور وہاں پر جا کر انہوں نے حمایت حاصل کی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ تحریک لبیک پاکستان جو ہے اس پر جلیل شرک پوری صاحب کو کیا جواب دیتی ہے، اور جلیل شرک پوری صاحب کو اس طرح سے نہیں کرنا چاہیے تھا۔ ایک پلیٹ فارم موجود تھا، آپ کو ٹی ایل پی نے ایک بیان بھی دیا تھا کہ آپ آ جائیے ہمارے ساتھ، ہمارے آئین کو، ہمارے منشور کو مانیے، ہم آپ کے ساتھ چلنے کو تیار ہیں، لیکن آپ نے ایسا نہیں کیا۔ اور آپ ایسا کرتے ہی کیوں؟ کیونکہ آپ کی نیت ہی جو تھی وہ نیت میں ہی جو تھا وہ فرق تھا، فطور تھا۔ آپ کو تھا کہ آپ کو اقتدار چاہیے، جب آپ کو اقتدار چاہیے تو پھر آپ کو کسی سے کیا لینا دینا۔ لیکن سید ظہیر الحسن شاہ صاحب کا جس طرح سے یہ راستہ روک رہے ہیں، یہ اعلانس بنا رہے ہیں، ان سب کو کیا ہوگی؟ یہاں پر ناکامی ہوگی، اور سید ظہیر الحسن شاہ صاحب جو ہیں وہ لازمی جس طرح سے ان کی قربانیاں جدوجہد ہیں اور عوام بھی جانتی ہے، وہ یہاں سے جیتیں گے، ون کریں گے، اور ون کر کے اسمبلی تک پہنچیں گے۔ باقی یہ جتنی زور لگائیں یہ لگا سکتے ہیں، ان کے پیچھے بھی آخر کوئی نہ کوئی لازمی کھڑا ہے کہ ان کے پیچھے جلیل شرک پوری صاحب کے، کیونکہ جلیل شرک پوری صاحب تحریک لبیک پاکستان کو اگنور کر کے کیا کر رہے ہیں؟ پی ٹی آئی کو سپورٹ کر رہے ہیں، اور پی ٹی آئی کو وہ سپورٹ کرتے جا رہے ہیں۔ تو یہ وہ سارا کا سارا ماجرا ہے جو اس وقت جو ہے نا وہ ہو رہا ہے اور چل رہا ہے۔ تو ان چیزوں کا مد نظر رکھتے ہوئے جو لوگ ہیں آپ مزید بھی دیکھیں گے جیسے جیسے یہ انتخابات قریب آئیں گے تو آپ کے اپنے لوگ بھی تحریک لبیک پاکستان کے گروپنگ کی صورت میں سامنے آئیں گے، جو ٹی ایل پی کی مخالفت کر رہے ہوں گے۔ ابھی ایک خبر سامنے آئی تھی لودھرا کی، وہاں پر بھی اس طرح کا ایک جو گروپ ہے وہ سامنے آیا، جو پچھلی مرتبہ تو ٹی ایل پی کے ساتھ کھڑا تھا اور ٹی ایل پی کے وہ کینڈیڈیٹ بھی تھے۔ اس کے اوپر ڈیٹیل کے ساتھ میں نے انفارمیشن وہ تھوڑی اکٹھی کرنی ہے، وہ ویڈیو بنانی ہے۔ اور اب وہ کس کے ساتھ کھڑے ہو گئے؟ وہ کھڑے ہو گئے ہیں اپنا جہانگیر ترین کے ساتھ۔
تو یہ وہ چیزیں جو اس وقت ناظرین ہو رہی ہیں، یعنی اپنے لوگ بھی کیا کر رہے ہیں، بے وفائی کر رہے ہیں۔ یہ تھی اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ ناظرین شیئر کی گئی ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دو میں یاد رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔